نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین السلام علیکم ہم امید کرتے ہیں آپ سب لوگ خیریت اور صحت والی زندگی گزار رہے ہیں آج ہم دعائے سریانی کی فضیلت وظائف اور فائدے پر گفتگو کریں گے آپ سے گزارش ہے آپ ہماری یہ ویڈیو آخر تک دیکھیں اور اس کو سمجھیں اور اس سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں ناظرین آپ سے گزارش ہے آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل اردو میگ اگر سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ تک پہنچ سکے دعائے سریانی اس متبرک دعا کو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عربی زبان میں نظم فرمایا ہے اصل دعا سریانی زبان میں تھی اس لیے اب تک دعائے سریانی کے نام سے مشہور ہے بزرگوں کا ارشاد ہے کہ عہد قدیم کی کتابوں میں اس دعا کو وہی درجہ تھا جو قرآن مجید میں سورہ رحمان کا ہے حضرت داؤد علیہ السلام کو جب کوئی مشکل پیش آتی تھی سر بسجود ہو کر دعائے سریانی پڑھتے تھے اور اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے مشکل آسان کر دیتا ہے مسلمانوں کے جلیل القدر اکابر نے اس متبرک دعا کی مداومت کی ہے خاص کر سلسلہ عالیہ سہروردیہ میں اس کا ورد زیادہ رہا ہے اور حضرت خواجہ ضیاء الدین بخشی قدس سرہ العزیز نے اس کی شرح 8ویں صدی ہجری کے اوائل میں لکھی تھی دعائے سریانی ہر جائز مقصد کے لیے مجرب ہے روزانہ 3 مرتبہ یا 7 مرتبہ حصول مقصد کے لیے پڑھتا رہے اور سربسجود ہو کر دعا کرے انشاءاللہ تعالی دعا قبول ہوگی جو شخص اس دعا کو روزانہ 11 مرتبہ پڑھنے کا معمول بنا لے گا اسے اللہ کا قرب حاصل ہوگا اور اس پر توحید اور رسالت انوارات اور اسرار منکشف ہوں گے اچھی اور سچی خوابیں آئیں گی اگر کوئی جنگل میں راستہ بھول جائے تو اس دعا کو پڑھے انشاءاللہ تعالی غائبانہ رہنمائی ہوگی اور صحیح راستہ کا پتہ چل جائے گا اگر بارش نہ ہوتی ہو تو مجلس میں بیٹھ کر 141 مرتبہ اسے پڑھے انشاءاللہ تعالی اللہ کی رحمت سے بارش ہوگی اگر کسی ملک میں قحط پڑ گیا ہو اور لوگ تنگی کا شکار ہو گئے ہوں تو آبادی سے باہر لوگ جمع ہو کر ننگے سر اس دعا کو 541 مرتبہ پڑھیں انشاءاللہ تعالی قحط دور ہو جائے گا اگر کسی کو کوئی دشمن ناحق تنگ کرتا ہو تو اس دعا کو آدھی شب کے بعد 11 مرتبہ ننگے سر پڑھے اور 21 دن تک اسی طرح کرے انشاءاللہ تعالی دشمن سے نجات مل جائے گی غرض یہ کہ اس دعا کو پڑھنا ہی دینی اور دنیاوی نقطہ نظر سے بہت ہی سود مند ہے ناظرین دعائے سریانی کے بارے میں ہم نے بڑی تفصیل سے گفتگو کی ہے اس کے فضیلت وظائف اور اس کے فائدے پر بہت ہی تفصیل سے بتایا ہے دعائے سریانی یہ ہے آپ بھی اس کو پڑھ لیں اور اس کی تلاوت کر لیں
इस वीडियो में कोई लफ्ज कहने में बोलने में हमसे गलती हुई हो तो उसके लिए हम माजरत ख्वाह हैं। नाजरीन, उम्मीद करते हैं आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। आपसे गुजारिश है हमारा YouTube चैनल उर्दू मैप को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। अल्लाह ताला आपका हमारा हामी और नासिर हो। अल्लाह निगेबान।